السلام علیکم ناظرین، میں قاضی حافظ محمد علی آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں خسوہ 7 TV نیوز چینل پر۔ ناظرین دیکھتے ہیں آج کی تازہ اور اہم خبر۔ خوش آمدید محترم ناظرین، آپ تمام کا خسوہ 7 نیوز چینل میں خیر مقدم ہے۔ ناظرین آج بتاریخ 26 جنوری بروز جمعہ کو یعنی 75ویں یوم جمہوریہ ریپبلک ڈے کے باوقار موقع پر خسوہ 7 نیوز چینل کی ہیڈ آفس واقع ودیا نگر ایڈیکمیٹ مسلم لین کی آفس کے روبرو میں ہر سال کی طرح اس سال بھی خسوہ 7 نیوز چینل کے چیئرمین قاضی حافظ محمد علی کی جانب سے بہترین پیمانے پر ریپبلک ڈے کی خوشیاں منائی گئی۔ ساتھ ہی ساتھ اس موقع پر بہترین طریقے سے ایک فیلیسیٹیشن پروگرام بھی منعقد کیا گیا تھا، جہاں پر کئی سارے بہترین و ہارڈ ورکنگ شخصیات کو ان کی لاجواب خدمات کے لیے اور ان کے بہترین کارناموں کے لیے سراہا گیا۔ اس پروگرام میں مہمان خصوصی کے طور پر او یو پولیس اسٹیشن کے اے سی پی ایس سعید بابو اور دیگر کئی سارے مہمان بھی موجود تھے۔ اس موقع پر خسوہ 7 نیوز چینل کے دو اہم و اسٹرانگ پلرز، ہارڈ ورکنگ و ڈائنامک انچارج عبد الرشید اور عبد القادر کی بہترین خدمات کو سراہنے کے لیے خسوہ 7 نیوز چینل کے چیئرمین قاضی حافظ محمد علی، عثمانیہ یونیورسٹی کے اے سی پی ایس سعیدیہ محترمہ آفرین بدرونیسا کے بدست مبارک انہیں گولڈ میڈل اور سرٹیفکیٹ سے نوازا گیا۔ واضح رہے کہ دونوں انچارج چینل کی ترقی کے لیے بہت ہی زیادہ انتھک کوششیں کرتے رہتے ہیں۔ اسی خصوص میں عبد القادر اور عبد الرشید کی انہی بہترین خدمات کو سراہنے کے لیے انہیں بہتر طریقے سے فیلیسیٹیٹ بھی کیا گیا۔ پیش از خصوص میں چند مناظر خسوہ 7 نیوز چینل کے ساتھ۔